सलमान पीरजादे ने भी नहीं ली, तलत ने भी नहीं ली, ये सारे खुस्से दे के क्लीन दे के डिग्रियां लै आए ने प्रीलिमिनरी जेह्ड़े सर्टिफिकेट भी होंगे, मगर शैफ साहब क्वालीफाइड। वाह वाह। तो मेरा किताबां च बड़ा जिक्र है। मेरे उस्ताद सन डॉक्टर अजमल ने भी अपनी किताब च लिखिया। काफ़ी लोग लिखते हैं किताबां दी गल्लां जिहड़ियां ने वो काफ़ी देर रहिंदियां ने, क्योंकि वो लोग सच समझते हैं। शुएब साहब ने जिसले मास्टर कर लिया तो फिर डॉक्टरेट करन गए वलैत। तो इकनॉमिक्स पढ़ना अजीब जिहा सबजैक्ट है, सन ते अल्लाह ने बड़ा बचाया इन्हां सारियां गल्लां। सलमान पीरजादे ने भी नहीं ली, तलत ने भी नहीं ली, ये सारे खुस्से दे के क्लीन दे के डिग्रियां लै आए ने प्रीलिमिनरी जेह्ड़े सर्टिफिकेट भी होंगे, मगर शैफ साहब क्वालीफाइड। वाह वाह। और उन्होंने जिसले पहला प्रोग्राम इत्थे शुरू किया, पहले तो कंपेयरिंग करते सन, फिर जो उन्होंने पहला प्रोग्राम किया जिहदे च नीवी बीबी नवीद रहमान, अल्लाह इन्होंने जिंदगी देवे, मेरी भैन है तो मेरे नाल छोटी मगर कम च मेरे नाल बहुत वड्डी है। इस मुल्क च अगर एक्ट्रेसिस गिनिया जानना जी तो 3 बनदियां ने। एक शमीम आरा लोगों ने फिल्म च वेखी होनी है, मगर मैं अपने टेलीविजन ते थिएटर की गल करना, जैसा काम नवीद बीबी ने किया ना जी, उस तरह का काम या शमीम ने किया, या रूही बानो ने किया, या खालदा रियासत ने किया। मैचलैस कोई सब्सिट्यूट नहीं। और मैं दुआवा करता हूँ या अल्लाह है उस्तानी हो गई है, फायदा कि इन्हूं पढ़ान पढ़ाउंदा। कई उस्तानियाँ मुंशी फाजल करके पढ़ान लग पैंदियां ने, अल्लाह करे अदाकारी च रवे। क्योंकि मेरे वालिद दा ते इन्हां दे वालिद दा जसर रहमान जिहड़े सन, अल्लाह जनता जगह देवे, साढ़े चेयरमैन सन आर्ट्स काउंसिल च, मेरे वालिद दे बड़े दोस्त सन। तो मैं सारे टब्बर में जानना। शहजाद मेरा भी क्लास फेलो सी, इन्हां दा मियाँ जिहड़ा सी, अल्लाह ताला उस जनती नूं जगह दे। मैं काफ़ी ढेर सारा आवारा आदमी है, इस बारे हर घर च कोई ना कोई मेरा रिश्ता निकल आता है। हूँ शहीन की भैन मैंने मिली है, कम्मी दी कामरान लिशारी दी, तो मतलब सारिया भैन ही ने मेरिया। तो ये 12वीं 13वीं तक नहीं पता होंगे कि किनू भैन कहना तो किनू नहीं कहना। उसके बाद जिसले मैं 3rd ईयर च हो गया ना जी, तो मैंने पता लग गया कि भैन किनू किनू कहना। फिर मैं कन्फर्म कहना, और मैनू कोई बंदा अगर कवे तो यार ये नवीद रहमान जी है पूरी अख किस तरह की है, तो मैं बयान नहीं कर सकता, क्योंकि मैं अपनी भैन को उस तरह नहीं वेख्या जिस तरह मैं फर्स्ट ईयर 2nd ईयर च वेखदा सा लोगों दी भैन। शुएब साहब की एक खूबी सी, हाय हाय, सैयद साहब ने 50 साल थिएटर किया, केड़ा डायरैक्टर है जिन्ना काम नहीं किया, हर डायरैक्टर ने किया, मगर शुएब हाशमी के नाल दा डायरैक्टर मैं नहीं देखा। आज शामी शो ओपन होना है, क्लाइमैक्स का सीन कर रहे हैं, पहली रिहर्सल हो रही है, तो 7:30 बजे ड्रामा शुरू होना है। तो हूँ कुड़ी की कह रही है, शुएब साहब दर्जी दुकान बंद हो जाएगी, मेरी साड़ी उत्थे मैं साड़ी लै आवां। आ जा ले आ जा, वो चली गई। वो मैं क्या शुएब साहब ए सीन किस तरह करेगी आके, वो कर लगी यार हो जाए। कभी उस भाई नूं गुस्सा नहीं सी चढ़िया, ज़्यादा इन्फैक्शन सी शुएब नूं फैज़ साहब की, उन्होंने इन्फैक्शन सी बाबे की। मैं फैज़ साहब नूं बाबा कहंदा सा, तो वो बाबे मेरे नूं बड़ा परसोनीफाई करता सी फैज़ किसी वेले शुएब, ना गुस्सा चढ़ना, हस्सी आना। मेरा वाटर पोलो का कप्तान भी सी पंजाब का, मैं पंजाब का गोलकीपर सा, तो मैं सिगार के उत्ते प्लास्टिक लपेटिया होंदा सी, ते नाल एक पफ लैके रख देना, नाल गेंद भी रोक लेना। तो शुएब साहब मेरे सिर्फ कन्न खींचदे खोदे, तेरे फेफड़े डिग पैणगे, ऐसे पूल च डिग पैणगे, ना पिया करें सिगरेट। तो मेरा बड़ा अच्छा वक्त गुजरिया उन्हां नाल, कमाल का भाई सी। बहरहाल जिसले उत्थों आए स्कॉलरशिप ते गए सन, तो ड्रामा सीख के आ गए, कॉमेडी सीख के आ गए, तो बाकी अपना पढ़ाई का काम तो उन्होंने जिन्ना आउंदा सी पहलों उन्ना ही सी उन्होंने कोल, और कुछ ऐड नहीं किया उन्होंने अपनी एजुकेशन के स्लैब विच। अल्लाह ताला उन्होंने जनता जगह देवे। बहुत प्यारे भाई साहब। मैंने पहले 3 फैज़ मेले किए, पहले 3 काला कादर भी गया, फैज़ साहब के घर भी गया, 3 पहले किए।
اس کے بعد کتنے سال مجھے پوچھا نہیں ہے یہ میزو نے اور چیمی باجی نے اور یہ پتہ نہیں کیا کرتی ہیں. باہر میں کا موسم ہے. ایک وقت میں تو فیض صاحب کی غزل نہیں چل سکتی تھی ریڈیو اور ٹیلی ویژن پہ. آج اللہ کا کرم ہے, فیض صاحب کا میلہ بھی ہو رہا ہے, ان کے گرینڈ چلڈرن بھی کام کر رہے ہیں ریڈیو پہ بھی ٹیلی ویژن پہ. میرا خیال ہے میزو نے جب مجھے ٹیلی فون کیا وہ تو نے آنا ہے, میں کہا میزو لگتا فیض صاحب راتی خواب چاہے نا تینوں کون ہی ماری تو انہوں کیوں نہیں بلا دے تم. میں وہ گلاں کراں گا جڑیاں تہاڈے نال بھی نہیں انہاں کیتیاں. بکواس نہیں کرنی, تو آنا ضرور ہے. تو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے سب کو. عرض کروں گا کہ میں نے بڑے ایکٹر دیکھے ہیں, مگر شعیب صاحب ایز این ایکٹر کیا ناپ تول کا اشاری نظام تھا اس شخص کے پاس, اور جتنی پریزنس میں نے ان کی دیکھی ہے نا تھیٹر میں نے اور کسی ایکٹر کی نہیں دیکھی. میں نے بہت لوگ دیکھے مگر کوئی ان جیسا نہیں تھا. کمال کے ایکٹر تھے. باقی چیزیں تو میرا مطلب ہے اللہ نے ایسی دی ہوئی تھی, اور بڑے دلیر جیسے نیوی بی بی بتا رہی ہیں. اور کیا اس زمانے کے بچے جو تھے, مطلب عباس شفیع ساتھ کام کرتا رہا, عباس شفیع نے کتنا کام کیا, یہ شہناز نے کتنا کام کیا, اس بچی نے بھی بہت کام. عباس شفیع بھی انگریزی پڑھاتے تھے. ہاں انگریزی پڑھاتے تھے اور بہت اچھا کام کیا. جن جو ان کے ساتھ لگا نا جی. 62 میں جب میں کالج میں گیا تو جی سی ڈی سی کو اس وقت 75 سال ہو گئے تھے بنے ہوئے. تو مجھے رول آف آنر کے لیے 3rd ایئر تک جانا تھا. میرا شوق یہی تھا رول آف آنر مل جائے میمکری میں. تو جب ایز اے میمک میں نے کہا کہ مجھے رول آف آنر دو, تو پکٹوریل بورڈ نے کہا گیا کہ بکواس ایسا کہنے ہوئے کھوتے نقلا نقلا کی ہوتی ہیں. کوئی نہیں کہا کوئی رول آف آنر نہیں. خیر میں چلا گیا ڈاکٹر نذیر صاحب کے پاس. ڈاکٹر نذیر صاحب کو ملا میں, انہوں نے ڈاکٹر اجمل کو بلایا, ڈاکٹر چاولہ کو بلایا. یہ سارے بابے بیٹھ گئے جن کی پیلی مونچھیں ہوتی ہیں اور چھوٹے چھوٹے سگار پیتے ہیں, سب بیٹھے ہوئے. پھر انہوں نے کالج کونسل نے فیصلہ کر دیا کہ اس کو میمکری میں رول آف آنر دو. تو میں کہا پپی ہاشمی, ہوں ہاشمی نہیں, ہوں صرف پپی ہونی چاہیے تھی. تو بہت بھلے آدمی تھے. میں تو سال ہر سال بول سکتا ہوں ان پہ بھی. اور فیض صاحب کے ساتھ بھی میرا خیال ہے 14-15 برس میں ان کے ساتھ رہا. اپنے میں بابا کہتا تھا ان کو, اور بابا اس طرح ہی میرے والد کے بھی دوست تھے وہ. مگر یہ ہے کہ جس طرح زر خرید غلام ہوتا ہے نا, اس طرح فیض صاحب کے ساتھ زندگی گزاری ہے میں نے. کمال کے آدمی. اور مجھے ایمان سے نہیں پتا کہ کیا لکھتے تھے, کیا شعر ہوتا ہے, مجھے نہیں سمجھ آئی. جب میں ریڈیو پہ گیا تو اس وقت حفیظ جلندری ہوتے تھے وہاں پہ, احسان دانش ہوتے تھے, فیض صاحب ہوتے تھے, استاد امن ہوتے تھے, منیر نیازی تھے, ایک لڑکا آ گیا ناصر کاظمی. یہ اس طرح کے لوگ تھے. میں 10 سال 12 سال کا بچہ کیا کرتا ہے, بچوں کے پروگرام میں گاتا تھا. یہ 56 کی بات کر رہا ہوں میں. 56 سے لے کے کل شام تک میں نے ریڈیو کیا. ابھی پھر جاؤں گا 7 بجے, اللہ مجھے ہمت دے. تو ریڈیو جو ہے, یہ ریڈیو ایک معلم کا پارٹ ادا کرتا تھا. یہ ٹیلی ویژن جو تھے, یہ ٹیلی ویژن اور ریڈیو یہ اساتذہ تھے. تھیٹر جو تھا, ہم جو چاہتے تھے عوام میں وہ پھیلا دیتے تھے. ہمارے اس فکرے کی, اس میسج کی ایسی یعنی وائرس ہو جاتی تھی. میں نے کالا سوٹ پہنا ایک تھیٹر میں, جب سلوار قمیض کالی نہیں پہنتے تھے لوگ محرم کے علاوہ, تو میں نے پہنے تو سارا پنڈی کالے سوٹ سوان لگ پیا. باڑے والے پٹھان کہنا یار تم نے ایک دفعہ سلایا, دوسرا آدمی کالا مانگتا ہے, کالا مانگتا ہے. تو تھیٹر اتنا افیکٹو تھا. مگر فیض صاحب نے جو ثقافتی ایک سٹرکچر بنایا, جو ایک ڈیزائن بنایا نیشنل کونسل آف آرٹس بنا کے, جتنے بابے تھے وہاں آئے سارے. اور فیض صاحب کی عادت تھی کہ مجھے کہتے تھے اوئے خالد بیٹا یہ ساتھ کہن آیا ہے, اس کو ایکسیلیٹر دینا ہے ہلکا سا. تو میں ایکسیلیٹر دے دیا کرتا تھا. ساتھ کہن کو اللہ جنتوں میں جگہ دے. فیض صاحب نے کہا ہاں بھائی کیا کہہ رہے تھے ساتھ کہن کا. میں کہ جو نوائے وقت بھی کاتب لکھتا ہے ان اللہ ماں صاحب نے سر رنگ بھرتا ہے, یہ بھی کاتب ہے. بس پھر وہ مجھے گالیاں دیتا تھا ساتھ کا, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. مجھے کہنے لگے وہ تو نے سنا ہے ضیاء شو میں, یہ 69 کی بات ہے, ضیاء شو میں تو نے سنا ہے وہ جوش کہہ رہے تھے کہ پنجاب میں بھی لوگ اردو بولتے ہیں, تو کب کیا آ رہا ہے ضیاء شو میں. میں کہ جی اگلے ہفتے چلے ہیں, اس کو ذرا ایکسیلیٹر دینا تمہیں. میں نے جاتے ہی جوش صاحب کو ایکسیلیٹر دے دیا. تو جوش صاحب کہہ رہے ہیں کہ پنجاب سے اردو ہوتی ہے, جتنی اردو میں پنجاب کی کنٹریبیوشن ہے میرا خیال ہے جوش صاحب کو نہیں پتا. یہ تو کلیم میں لے کے آئے نا اردو, یہ نہیں جانتے. تو مطلب مجھ سے فیض صاحب وہی کام کرا لیتے تھے جو ان کی دبی خواہشات ہوتی تھی نا. کہہ دے. بہت شکریہ جی, بہت